بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے کہنے لگا، یا علی، وہ کون سا انسان ہے جو کبھی عزت پا ہی نہیں سکتا، اور وہ کون سا انسان ہے جو کبھی ذلت پا ہی نہیں سکتا؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ جھوٹا انسان زندگی میں کبھی بھی عزت پا ہی نہیں سکتا، کیونکہ اللہ پاک نے جھوٹ پہ لعنت بھیجی ہے، چاہے اس کی پیشانی چاند کی طرح چمکتی رہے، لیکن لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے عزت نہیں ہوگی۔ اور سچا انسان کبھی بھی ذلت پا ہی نہیں سکتا، چاہے اس کی زندگی کتنی بھی دشوار ہو، لیکن اس کے لیے دنیا و آخرت میں اللہ پاک نے عزت کو رکھ دیا ہے۔ اے شخص، اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاتے رہو، اللہ پاک تمہیں دنیا و آخرت میں رسوائی اور اپنی لعنت سے بچا لے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔